منبر نور پہ جلوہ گر، حضور آفتاب شریعت مہتاب طریقت، پیکر خلوص للہیت سراپا فیوز و برکت، مرشد اعظم ہند حضرت الحاج الشاہ عمار احمد احمدی المعروف نیر میاں، مد ذلہ العلی و نورانی زیب سجادہ خانقاہ حضور شیخ العالم علیہ رحمت و رضوان، جملہ مشائخ طریقت، علماء اہل سنت، طالبان علوم نبوت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فأعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ببرکت بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ، والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين المبين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. چلے جب حضور سوئے فلک بلغ العلا بکمالہ، چلے جب حضور سوئے فلک بلغ العلا بکمالہ، کوئی دیکھے رخ کی چمک دمک کشفت دجا بجمالہ، وہ ہے بے مثال تری چشم حسنت جمیع و خصالہ، انہیں دیکھ لیں تو پڑھیں ملک صلو علیہ والہ، درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علیہ صلاۃ تبقى و تدوم بدوام ملک الحی القیوم. جس عنوان پہ آج ہمیں گفتگو کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے، یہ تو بڑا وسیع موضوع ہے، اس کے لیے کافی وقت چاہیے. اب چونکہ معاشرے میں صحابہ اور اہل بیت کے تعلق سے الگ الگ نظریات قائم ہو رہے ہیں، علماء جہاں اختلافات کے شکار ہیں، وہیں یہ شبہ ظاہر ہو رہا ہے کہ عوام ان اختلافات کی زد میں آ کر اپنے ایمان اور عقائد سے دور ہو رہے ہیں، اور بنیادی چیز جو اصولی ہے صحابہ اور اہل بیت کے تعلق سے، وہ بات پیچھے رہ جاتی ہے اور سامنے کچھ اور آ جاتا ہے، پھر اس سے فتنے جنم لیتے ہیں، اور معاشرہ جو ایک صالح معاشرہ ہونا چاہیے، اور مذہب اسلام جن امور کی جانب ہماری رہبری کر رہا ہے، ان سے ہم ہٹتے چلے جاتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ صحابہ اور اہل بیت، اگر اہل بیت کا ذکر ہم اپنی مجلسوں اور محفلوں میں کرتے ہیں، تو ہمارے اپنے دوسرے احباب ہمیں شیعہ ہونے کا الزام دیتے ہیں، اور صحابہ کا تذکرہ جو ہی ہم کرتے ہیں اور اہل بیت کا ذکر نہیں کرتے، یا کرتے ہیں کم کرتے ہیں،
تو ایسے مرحلے اور ایسے موقع پہ ہمیں خارجیت کا فتویٰ لگایا جاتا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ قرآن اور حدیث نے ہمیں ان دونوں جماعتوں کے تعلق سے کیا کہا اور کس طور پر رہبری کیے ہیں۔ صحابہ کا معاملہ اور صحابہ سے اعتقاد، مذہب اسلام میں ان کی شخصیات، ان کی ہستیاں اور ان نفوس کا کیا دخل ہے، قرآن نے اس تعلق سے کیا کہا، اور اہل بیت کا مذہب اسلام میں کیا معاملہ ہے۔ یہ دونوں جماعت کو جب ہم جوڑتے ہیں تو پھر عقیدہ نکھر کر سامنے آتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ اہل بیت کون ہیں، کیا ہیں، اور کلمہ پڑھ لینے کے بعد اہل بیت سے تعلق کس طرح کا ہونا چاہیے، اور کلمہ پڑھ لینے کے بعد صحابہ کرام سے معاملات کیسے ہوں اور کس طور پر ہوں اور کس طور پر ہونا چاہیے۔ ایمان والے کے لیے یہ دونوں چیزیں سمجھنا از حد ضروری ہے۔ ابھی چند دن پہلے ایک فتنہ اٹھا حضرت امیر معاویہ کے تعلق سے، پھر بات آگے بڑھی، پھر تبرے بازی کی بات آئی۔ ابھی تک تو ہم تشیع کے تعلق سے، اہل تشیع کے تعلق سے اور روافض کے تعلق سے کلام کرتے تھے، لیکن اب جماعت اہل سنت میں اس طریقے کی باتیں اٹھ رہی ہیں کہ صحابہ کرام کے خلاف بغاوت، تبرے بازی، ان کی توہین، ان کی تقسیم اور ان کی تنقیص، یہ سب شعار میں شامل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آیا صحابہ سے الفت اور محبت کا کیا معیار قرآن میں ہے، اور اہل بیت سے محبت کا کیسا جذبہ ہونا چاہیے، اور قرآن میں اس کا دخل کیا ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اسی پر عقیدہ بنانے کی ضرورت ہے۔ اور یہاں پر حضور صاحب سجادہ نے جو اس عنوان کو منتخب فرمایا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام میں اور خواص میں خانقاہ حضور شیخ العالم کا نظریہ اور موقف بالکل واضح ہو جانا چاہیے کہ ہم اور ہماری خانقاہ سے متعلق لوگ، افراد اور یہاں کے طلبہ اور زائرین جو یہاں آتے ہیں، ان سب کو پتہ چل جائے کہ ہمارا نظریہ اس تعلق سے کیا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کے تعلق سے فرمایا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ، محبوب آپ لوگوں سے فرما دیں کہ ہم جو شب و روز کی مشقت کر رہے ہیں، تمہیں کھینچ کھینچ کر، جو تم جہنم کے ایندھن بنتے جا رہے تھے، تمہیں کھینچ کر ہم جنت میں داخل کر رہے ہیں، ایمان کی دولت دے رہے ہیں، ایقان کی دولت دے رہے ہیں، تمہیں ہم جنتی بنا رہے ہیں، تمہیں مومن کامل بنا رہے ہیں، یہ بہت بڑی نعمت اور بڑی سعادت تمہارے لیے ہے، ان تمام کار خیر کے عوض ہم تم سے کوئی اجر طلب نہیں کرتے، الا المودۃ فی القربٰ، اگر تم کچھ کرنا چاہتے ہو اور تمہیں کرنا ہی چاہیے اور تمہیں کرنا ہی پڑے گا، تو وہ یہ ہے، الا المودۃ فی القربٰ، تم ہمیں پیسے نہ دو، دولت نہ دو، ثروت نہ دو، جاہ و منصب نہ دو، کچھ نہ دو، مگر تم ہماری آل سے محبت کرو، تبلیغ رسالت اور دین اسلام تمہیں پہنچانے کے عوض میں ہم تم سے کچھ اور چیز کے طالب نہیں ہیں، مگر یہ کہ تم ہماری آل سے محبت کرو۔ جب یہ آیت نازل ہوئی، صحابی رسول بیان کرتے، لما نزلت ہاذہ الآیہ، جب یہ آیت نازل ہوئی،
قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک علیہ السلام نے فرمایا اور صحابہ کرام کی موجودگی میں، دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا علیاً حضرت علی کو و فاطمہ، اور حضرت فاطمہ کو، وہ حسناً و حسیناً، اور حضرت حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام کو طلب کیا اور ہاتھ اٹھا کر رب کی بارگاہ میں التجا کی، اللہم اے رب العزت، ہاؤلائی اہل بیتی، انہم الرجس و طہرہم تطہیرا، پروردگار یہ ہمارے اہل بیت ہیں، یہ گھر والے ہیں، ان سے تو رجس کو، ناپاکی کو، غلطی کو، کوتاہی کو، اور رجس میں شامل تمام گندگیوں کو دور فرما کر انہیں مزکا اور مصفہ فرما دے، پاک فرما دے۔ اب یہاں ایک بات جو قابل غور ہے، اہل بیت جن کا یہاں پر ذکر کیا گیا اس حدیث میں، اب جتنی بھی حدیثیں ہم بیان کریں گے وہ سیاہ ستہ ہی سے ہم بیان کریں گے، بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ اور دیگر کتب حدیث سے بھی ہماری بات ہوگی اور نسائی شریف۔ بتایا گیا کہ یہ اہل بیت میں پانچ نفوس قدسیہ کا ذکر ہے، آیا یہ پانچ ہی اہل بیت ہیں یا اور بھی ہیں؟ اہل بیت یہ عربی لفظ ہے، اس کا معنی ہے گھر والے، رسول کے گھر والے۔ اب اس حدیث سے تو یہ ظاہر ہوا کہ اہل بیت سے مراد صرف اور صرف حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شہزادی حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہیں، حضرت علی آپ کے داماد، اور آپ کے دونوں نواسے حضرت حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما۔ یہ پانچ نفوس ہیں، آیا یہی ہیں اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو ملا کر یہ پانچ ہوئے، اور مزید ان کے علاوہ اور بھی کوئی ہیں؟ اہل سنت کا نظریہ یہ ہے کہ ہاں، ان کے علاوہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات بھی اہل بیت میں شامل ہیں، وہ بھی شامل ہیں۔ اب اہل بیت میں ازواج بھی شامل ہیں، مگر یہاں اس حدیث کی روشنی میں ازواج مطہرات کا ذکر نہیں ہوا، شامل ہیں وہ بھی مگر ان کا ذکر نہیں ہوا۔ اس کو ہم مزید قرآن سے اور مدلل کر لیتے ہیں اس عقیدے کو۔ جب نجران کے عیسائیوں نے مباہلہ کا چیلنج کیا اور کہا کہ ہم محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے مباہلہ کریں گے، سب کو معلوم ہے، وہ آئے اور ان عیسائیوں اور پادریوں کا جو سربراہ تھا اس کا نام عبد المسیح تھا، اس نے چیلنج کیا۔ جب چیلنج کر دیا تو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر وحی نازل ہوئی۔ اب بھائی، قرآن مجید کی تفسیر اللہ کے رسول سے بڑھ کر اور بہتر تو کوئی نہیں کر سکتا، قرآن کی وضاحت، قرآن کی تفسیر، قرآن کے بارے میں مزید جانکاری بارگاہ رسالت اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان اقدس کے علاوہ کسی اور زبان سے ادا ہو ہی نہیں سکتی۔ آپ نے فرمایا، اللہ نے نازل کی آیت، ندعو ابنانا و ابناکم و نسانا و نساکم و انفسنا و انفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ من الکاذبین۔ فرمایا، محبوب آپ فرما دیں کہ اگر یہ مباہلہ کرنا چاہتے ہیں عیسائی، یہ پادری اور مذہب اسلام کو چیلنج کر رہے ہیں، اللہ کی وحدانیت کو چیلنج کرنا چاہتے ہیں، آپ کی رسالت کو ٹھکرانا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کھل کر میدان میں بلائیں اور چیلنج کریں اور ان کو بلائیں اور کہیں کہ آؤ، تم خود آؤ اور اپنے ساتھ اپنے لڑکوں کو لے آؤ، نحن ندعو ابنانا و ابناکم، لاؤ اپنے بچوں کو اور ہم بھی اپنے بچوں کو لاتے ہیں، وہ نسانا و نساکم، اپنی عورتوں کو لاؤ اور ہم بھی اپنی عورتوں کو لاتے ہیں، لاؤ۔ جب یہ چیلنج ہوا اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھتے جاتے اور اپنے ساتھ
جب ابنا نا آپ نے فرمایا تو حضرت حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے دونوں ہاتھ کو پکڑ لیا. وہ نسانا جب آپ نے اس کلمے کو ادا کیا تو سیدہ سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمۃ الزہرا کو اپنے قریب بلا لیا. ایک نقطہ اس کے علاوہ جو یہ میں حدیث بیان کر رہا ہوں قرآن کی تفسیر میں، کہیں پر بھی یہ درج نہیں ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا کے علاوہ اپنی کسی زوجہ کو شامل آپ نے کیا ہو، کہیں پہ یہ درج نہیں. نساء کا جو لفظ ہوتا ہے عربی میں، یہ عورتوں پہ آتا ہے، ایک پہ نہیں عورتوں پہ. ایک کے لیے امرات مراتن کا لفظ استعمال ہوتا ہے، اور نساء یہ جمع ہے. قرآن نے کہا نسانا، آپ کہیں کہ ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں، عورتوں کو بلاتے ہیں نسانا، اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں، اور عورت میں کون ہیں؟ سیدہ کائنات ایک ہیں، ایک ہیں، ایک سے ایک پر سیدہ کائنات پر نسانا کا اطلاق ہو رہا ہے، نساء کا اطلاق ہو رہا ہے. آپ کہیں گے نہیں، لیکن تفسیر مصطفیٰ فرما رہے ہیں، تاجدار کائنات فرما رہے ہیں. وہ نساء، نساء کی تفسیر میں صرف سیدہ کائنات کو اپنے دامن کرم میں جگہ دے رہے ہیں اور ان کو طلب کر رہے ہیں. یہاں سے ایک لطیف نقطہ آپ سمجھ لیں، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل آپ کی زوجہ آپ کی ازواج سے نہیں چلی، نسل آپ کی ازواج سے نہیں چلی، آپ کی نسل ان کی اولاد سے نہیں، آپ کی نسل سیدہ کائنات حضرت فاطمۃ الزہرا سے چلی. اب جتنی بھی عورتیں آئیں گی حضرت سیدہ کائنات کے ذریعے سے، وہ سب اہل بیت میں شمار ہوں گی. نساء کی تفسیر آپ نے صرف حضرت فاطمہ کے ذریعے سے کی، اور جب میدان میں، اور پھر ابنا کی تفسیر آپ نے صرف دو شہزادے کے ذریعے سے کی. یہاں پر بھی ایک بات سمجھ لیں، یہ دو کی عربی میں جب اردو میں ایک سے زیادہ کوئی چیز چلی جائے تو اس پر جمع کا اطلاق کر دیتے ہیں، لیکن عربی میں ایسا نہیں ہے. ایک سے زیادہ اگر ہو اور دو تک محدود رہے تو اس کو تثنیہ بولتے ہیں، اس کو جمع بولتے نہیں. لیکن قرآن نے جمع کا لفظ استعمال کیا، ابنا یہ ابنن کی جمع ہے، ابن ایک، اور ابنا جمع یعنی دو سے زائد، اور شہزادگان وہاں دو ہی تھے. پھر اس کی تفسیر میرے آقا فرماتے ہیں کہ قرآن نے جمع کا لفظ استعمال کیا، لیکن جمع اپنے قواعد کے اعتبار سے دو سے زائد پہ ہوں، مگر حسنین کریمین کی شان یہ ہے کہ یہ ہوں گے دو مگر اطلاق جمع پہ ہوں. شان حسنین کریمین کی یہ ہے کہ ہیں تو دو، ابنن ابنانی یہ تثنیہ ہونا چاہیے، ابنانی. لیکن ابنا، اب بھائی اب یہاں پر کسی مولوی صاحب کی تفسیر نہیں، یہ قرآن کی تفسیر، قرآن کی تفسیر حضور فرما رہے ہیں وہ نسانا و نساکم و انفسنا و انفسکم. اب یہاں بھی سمجھ لیں، نفس جمع انفس، تثنیہ نفسان. اب انفس کا لفظ استعمال کیا قرآن نے، اور انفس میں، انفس میں کون ہے؟ دو. انفس میں بھی دو ہے. یہاں ایک حدیث ہمیں یاد آ رہی ہے، ایک بیہقی شریف جو ہے اس وقت ہمارے ادارے میں اور دیگر اداروں میں، لائبریریوں میں، اس سے پہلے ایک اور بیہقی ہے. اس بیہقی شریف میں یہ درج ہے، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ خلفائے، آپ صحابہ کی تعریف فرما دیں. آپ نے تعریف فرمائی اور نام لیا، عشر مبشرہ کی تعریف فرما دیا، اپنے دس صحابہ کا نام لیا، حضرت علی کا نام ہی نہیں لیا. حضرت علی کا آپ نے نام نہیں لیا. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ نے تو علی کو چھوڑ دیا ہے. آپ نے فرمایا تم نے صحابہ کو پوچھا تھا، نفس نبی کو پوچھا کہاں؟ نفس نبی کو کہاں پوچھا تھا؟ نفس نبی کو پوچھو تو علی کو لاؤں. علی کے پاس فقط ایک ڈگری نہیں ہے، علی کے پاس دو دو ڈگری ہے، اہل بیت ہونے کی بھی ڈگری ہے، صحابیت کی بھی ڈگری ہے.
تم نے فقط صحابہ کے بارے میں پوچھا تو ہم نے بتا دیا. اب انفس جو قرآن نے استعمال کیا ہے یہاں پر, رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بھئی نساء کی تفسیر سیدہ کائنات, ابنا کی تفسیر حسنین کریمین, اور انفس کی تفسیر یہ بھی جمع ہے. یہ جمع میں پھر دو ہونا چاہیے, دو نہیں, یہ جمع میں دو سے زائد ہونے چاہیے, مگر دو سے زائد نہیں, دو ہی ہے. پتا چلا اسی انفس میں تاجدار کائنات بھی ہیں اور مولائے کائنات بھی ہیں, دو ہستی انفس میں جمع ہیں اور تفسیر مصطفیٰ کر رہے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اب پتا چلا اس آیت کا نام ہے آیت مباہلہ. تمام کتب حدیث میں اب دیکھ لیں, جا کر کے اٹھا کر کے حدیث کی تمام کتابوں میں جب وہ چیلنج کیا آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے, تو اپنے ساتھ حضرت فاطمہ الزہرا, حضرت علی اور حسنین کریمین کو لیا اور اس آیت کی تفسیر کو مکمل فرما دی. اب تا قیام قیامت کوئی بھی ایسا فرد یا محدث یا مفسر پیدا ہو ہی نہیں سکتا جو ان نفوس کے علاوہ کسی اور شخص کو داخل کر دے, ایسا نہیں ہو سکتا. مصطفیٰ تفسیر کر چکے, کتاب بند ہو گئی. اہل بیت کا اطلاق یہاں پر انہی نفوس پر ہوا. ایک جملہ بولا جاتا ہے پنجتن پاک, اس جملے کو بولتے ہی لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ شیعہ ہے, یہ شیعہ ہے. اب ان کو ہم پنج کا معنی بتائیں, پنج کے معنی پانچ ہے, تن کے معنی جان ہے, پانچ جان. ترجمہ آپ اردو میں کر لیں یا فارسی میں کر لیں, یہ پنج تن, یہ پنج تن یہ ترجمہ ہے حدیث, حدیث کا پنج تن یہ ترجمہ ہے حدیث کا. کہتے پنج تن پاک, یہ شیعوں کی جھولی میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ یہ پنج تن پاک بولنا یہ شیعوں کی بولی نہیں ہے, اہل سنت کی زبان ہے. جو قرآن کی زبان جو اہل سنت نے اختیار کی ہے, اہل سنت کی زبان ہے, یہ حدیث کی زبان ہے, یہ مفسرین کی زبان ہے, یہ علماء اہل سنت کی زبان ہے, یہ مفسرین اہل سنت کی زبان ہے, محدثین اہل سنت کی زبان ہے. آپ اور پھر آیت نازل ہوئی, اب میں جلدی جلدی میں آپ کو آگے بڑھاؤں. پھر آیت نازل ہوئی, آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے, آیت نازل ہوئی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اب جو ہی یہ آیت نازل ہوئی, اتنے میں جب یہ آیت نازل ہو رہی تھی حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم چادر اوڑھے ہوئے تھے جس میں اونٹوں کے کجاوے بنے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر آیت نازل ہوئی, آپ تشریف فرما ہوئے, اتنے میں حضرت امام حسن تشریف لائے. ثم جاء الحسن فأدخله, جو آئے تو آپ نے اس کو اس چادر میں چھپا لیا. ثم جاء الحسین, پھر حضرت حسین تشریف لائے. فدخل معه, پھر وہ بھی ان کے ساتھ اس چادر میں چھپ گئے, آپ نے بٹھا لیا. ثم جاءت فاطمہ فادخلها, حضرت فاطمہ تشریف لائیں, آپ نے انہیں بھی اس چادر میں ڈھانپ لیا. ثم جاء علی, پھر حضرت علی تشریف لائے. فدخله, آپ نے ان کو بھی اس چادر میں چھپا لیا, اور ہاتھ آسمان کی جانب آپ نے بلند کر کے دعا کی, اللہم ہاؤلائے اہل بیتی, رب العزت یہ ہمارے گھر والے ہیں. انہم الرجس وطہرہم تطہیرا, ان سے ناپاکی کو دور فرما دے. اس آیت سے یہ ظاہر ہوا اور یہ ثابت ہو گیا کہ اہل بیت سے خاص طور پر جو نفوس قدسیہ مراد ہیں وہ حضرت علی سید کائنات اور دونوں ان کے شہزادے. اور پھر حضور نے دعا فرمائی اللہم احبنی, رب العزت جو مجھ سے محبت کرے, وہ احب حاضینی, اور وہ جو ان دونوں شہزادوں سے محبت کرے, وہ اباہما, اور جو ان کے والد حضرت علی سے محبت کرے, وہ امہما, اور جو ان کے والدہ سیدہ کائنات سے محبت کرے, کان معی درجتی یوم القیامہ, وہ قیامت کے دن میرے ساتھ میری سنگت میں میدان محشر میں جلوہ گر ہوگا. کان معی درجتی یوم القیامہ.
تو اب ان تمام اب یہ ساری حدیثیں بخاری میں، مسلم میں، ترمذی شریف میں موجود ہیں. یہ تو ہے اہل بیت کی شان. اب زیادہ میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا. اہل بیت سے یہ ظاہر ہوا کہ حضور کے گھر والے اور ازواج مطہرات بھی شامل ہیں. یہ عقیدہ بنا لیں. صحابہ کسے کہتے ہیں؟ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنگت اور صحبت حالت ایمان میں اختیار کرنے والے کو صحابی کہتے ہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جنہوں نے حالت ایمان میں حضور کو دیکھا، اگر کوئی نابینا ہو تو صحابی کی تعریف کہاں سے؟ صحبت، حضور کی سنگت اور حضور کی صحبت حالت ایمان میں اختیار کی ہو اور اسی پر خاتمہ ہوا ہو، وہ صحابی رسول ہے. وہ صحابی رسول ہے. سنگت اور صحبت صحابی کے لیے شرط ہے، اور اہل بیت کے لیے، اہل بیت کے لیے صحبت اور قرابت شرط ہے. اہل بیت کے لیے صحبت اور قرابت شرط ہے. جو اہل بیت ہیں وہ صحابی بھی ہیں، اور جو صحابی ہیں ان کے ساتھ حضور کی سنگت اور صحبت شرط ہے. اب یہاں پر ڈگری ایک ہے، لیکن مقام ان کا بھی بہت بلند ہے، بہت اعلیٰ ہے، بہت ارفع ہے. اہل بیت حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی قرابت دار کو کہتے ہیں، اور صحابہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ صحبت رکھنے والوں کو کہتے ہیں. یہ دونوں کی تعریف مختصراً ہم نے بیان کر دی. صحابہ کی شان کیا ہے؟ اب ہم مطلق صحابہ کی شان کریں گے، فردن انفرادی طور پر ہم صحابہ کی شان. اب ایک حدیث پڑھیں گے تو اس میں سارے صحابہ آ جائیں گے. ایمان کی حالت میں، ایمان کی حالت میں حضور کی زیارت یعنی حضور کی صحبت اختیار کرنے کے بعد دنیا سے رخصت ہو جائے، وہ صحابی رسول ہے. مقام اور شان اور ان کا ذکر اور ان کی بلندی، ان کی حقانیت کیا ہے، یہ بارگاہ مصطفیٰ سے اور قرآن پاک کی آیتوں سے ظاہر ہے. اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا، پہلے قرآن سے ہم دلیل دے دیں، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار. محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. اب یہ مضمون میرے آقا کی رسالت کا قرآن نے بیان کیا، اسی کے بعد اللہ نے صحابہ کا ذکر کر دیا. جب رسول کی رسالت کا ذکر ہو تو رسالت پر دلیل قائم ہونی چاہیے. قرآن نے دلیل کسی اور چیز کو نہیں بنایا. غور کریں، جب اللہ تعالیٰ اپنی وحدانیت کا ذکر کیا، قل ہو اللہ احد، اللہ ایک ہے، تو اب مزید آگے دلائل سامنے موجود ہیں. قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، اس کو کسی نے پیدا کیا نہ وہ کسی کو پیدا کرتا ہے، نہ اس کا باپ ہے نہ اس کا بیٹا ہے. یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت کے ایک ہونے پر دال ہیں. لیکن فرمایا محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں. اور اس کے علاوہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت کو مزید لوگوں کے سامنے واضح کرنا چاہا، فرمایا هو الذی ارسل رسولہ بالہدی، وہ اللہ جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ بھیجا، ہدایت دے کر بھیجا، رہبر بنا کر بھیجا، وہ اللہ. تو اللہ کی وحدانیت اور اللہ رب العزت کی وحدانیت اور ایک ہونے کی دلیل اللہ نے اپنے محبوب کو بنایا، اور محبوب کی رسالت کی دلیل کیا؟ فرمایا والذین معہ اشداء علی الکفار، محمد اللہ کے رسول ہیں اور ان کی سنگت، ان کی صحبت اختیار کرنے والے. اب رسالت کی دلیل یہاں پر قائم ہو رہی ہے، ان کی سنگت اور صحبت اختیار کرنے والے کافروں پہ سخت ہیں. والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اور آپس میں بہت نرم دل ہیں. آپ کہیں گے مزید، اور قرآن مجید میں وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ. یہ جو آیتیں ہیں کہ وہی لوگ ہیں
جو حق پر ہیں، وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں، وہی لوگ ہیں جن کے لیے رب کی بارگاہ سے رزق کریم ہیں۔ یہ قرآن مجید نے صحابہ کرام کے تعلق سے، حضور کی صحبت اختیار کرنے والوں کے تعلق سے واضح طور پر بیشتر مقامات پہ فرمایا، ان کی شان کو بیان کیا کہ وہ سب کامیاب ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ محمد کی صحبت اختیار کرنے والے کامیاب ہیں۔ اب آج کوئی یہ فتنہ کھڑا کر رہا ہے کہ ان کے اندر کمی تھی، وہ گمراہ ہو چکے تھے، وہ بددین ہو چکے تھے۔ امام مالک بیان کرتے ہیں کہ اگر کسی نے بھی اپنا صحابی کی شان میں گستاخی کی تو میرا فتویٰ یہ ہے کہ اسے سر عام جلا دیا جائے، مار دیا جائے۔ یہ فقط صحابی کی شان میں گستاخی نہیں ہے، یہ بارگاہ مصطفیٰ کی توہین ہے کہ مصطفیٰ نے ان کے ایمان کو قبول کیا ہے، آپ کون ہوتے ہیں ایمان سے خارج کرنے والے؟ مصطفیٰ نے قبول کیا، اگر مصطفیٰ قبول نہ کرتے تو ہندہ کو بارگاہ سے بھگا دیتے، ہندہ کو بارگاہ سے۔ وہ ہندہ وہ ہے جنہوں نے آپ کے پیارے اور محبوب چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے کلیجے کو، سینہ پھاڑ کر کلیجے کو چبایا تھا، اور چبایا ہی نہیں تھا، ہار بنا کر گلے میں ڈالا تھا، اور قتل کیا تھا کس نے؟ وحشی نے۔ قرآن مجید میں چار پانچ آیتیں وحشی کے تعلق سے نازل ہو گئی۔ جب وہ پریشان ہوا بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہوا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ ہم نے بڑا جرم کیا، بڑی غلطی کی، بڑا گناہ کیا، بڑی خطائیں ہوئی ہم سے، کیا اسلام میں کوئی جگہ ہے کہ ہمیں ایکسیپٹ کر لے، ہمیں قبول کر لے، ہماری توبہ قبول کر لے؟ آپ نے فرمایا بیٹھو، فرمایا بیٹھو۔ وہ بیٹھے، فرمایا ہاں تم توبہ کرو، تمہاری توبہ قبول ہوگی۔ کہا نہیں، ایسے ہم توبہ نہیں کریں گے، ہمیں پہلے ضمانت دیجئے کہ ہماری غلطی معاف ہو جائے گی اور ہمیں جنت کی بشارت ملنی چاہیے۔ آپ خاموش رہے، آیت نازل ہوئی کہ اللہ جسے چاہے گا بخش دے گا توبہ کرنے والوں۔ تو انہوں نے کہا پھر کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ چاہے گا تو بخشے گا، ہو سکتا ہے ہمیں نہ چاہے۔ پھر آیت نازل ہوئی، پھر اس نے اعتراض کیا، پھر آیت نازل ہوئی۔ یہ کئی آیتیں نازل ہوئی، جب آیتیں نازل ہو گئی اس کو اطمینان ہوا تو وحشی نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اسلام کا دائرہ اتنا وسیع ہے ہمیں خبر نہیں تھی، کلمہ پڑھا کر داخل اسلام کر لے، میں گزشتہ تمام جرائم سے توبہ کرتا ہوں۔ آپ نے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر لیا، صحابی اپنے اصحاب میں شمار فرما لیا۔ کون؟ وحشی کو، اور یہ وہ وحشی جنہوں نے حضرت حمزہ کا کلیجہ پھاڑا تھا اور شہید کیا تھا۔ اب وہ منصب صحابیت پر فائز ہے۔ علماء بیان کرتے ہیں کہ وقت کی اغواس، اقطاب، اوتاد، ابدال، نقابہ، نجابہ، جتنے بھی اولیاء اکرام ہیں اور اولیاء کی قسمیں ہیں، وہ سب کے سب اب وحشی کے گرد تک نہیں پہنچ سکتے۔ یہ شان کیسے عطا ہوئی؟ صرف ایمان کی حالت میں صحبت مصطفیٰ سے۔ مصطفیٰ کی صحبت آسان نہیں ہے، مصطفیٰ کی صحبت سے گزشتہ تمام جرائم ختم ہو جاتے ہیں، جیسے کہ وحشی اور ہندہ کے ختم ہو گئے۔ اور قرآن نے کہا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، جتنے بھی میرے محبوب کے دیوانے ہیں ان کی صحبت اور ناز اٹھانے والے ہیں، اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے ہیں۔ بات ختم ہو گئی ہے۔ اب میرے آقا کی حدیث سن لیں، من سب اصحابی، جس نے میرے اصحاب کو، صحابہ کو گالی دی، فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین۔ ترمذی شریف کی حدیث ہے، جس نے میرے صحابہ کو گالی دی، یا تو آپ صحابیت سے خارج کر دیں بعض صحابہ کو، جیسا کہ شیعہ حضرات، شیعوں کا ایک امام گزرا محمد بن عمر، اس کی کتاب ہے رجال کشی، اس میں وہ لکھتا ہے کہ حضور کے وصال فرمانے کے بعد
صرف تین صحابہ بچ گئے تھے، باقی سب مرتد ہو گئے، معاذ اللہ استغفر، باقی سب کے سب مرتد ہو گئے. اور آگے لکھتا ہے کہ وہ تین صحابہ حضرت مقداد بن اسود، حضرت ابو ذر غفاری اور حضرت سلمان فارسی، باقی سب مرتد ہو گئے. اور حضرت علی کو چونکہ اہل بیت میں شامل کر رکھا ہے تو حضرت علی محفوظ ہیں، اور خلافت، امامت، ساری چیز حضرت علی کے پاس. اب یہ تو آپ بھی خارج کرنا شروع کر دیں. اہل سنت کا نظریہ یہ ہے، اس پہ بے اہل سنت کے جتنے ائمہ ہیں، کسی امام کا یہ قول نہیں ہے کہ کسی صحابی کی شان میں توہین کی جائے، ادنا درجے کی صحابی کی شان میں بھی تبرع اور تبرع بازی حرام ہے. حضرت امام جلال الدین سیوطی بیان کرتے ہیں کہ اگر کسی نے صحابی کو گالی دی، کسی بھی، بغیر کسی رکاوٹ، بغیر کسی فضیلت یا اونچ نیچ کے، بڑے صحابہ ہوں یا نیچے کے صحابہ ہوں، ادنا درجے کے ہوں یا اعلیٰ درجے، کسی بھی صحابی کو اگر کسی نے گالی دی تو وہ فعل اس کا حرام، اور گالی دینے والا فاسق. اگر گالی کو حلال سمجھ کر دی ہے، حلال سمجھ کر گالی دی ہے، تو پھر وہ فاسق نہیں بلکہ کافر ہو جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ حرام کو وہ حلال سمجھ رہا ہے، اور جو حرام کو حلال سمجھے گا وہ کافر ہو جائے گا. یہ حضرت امام جلال الدین سیوطی بیان کرتے ہیں. اور من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین کی تفسیر ائمہ اہل سنت، میں کسی ایک کا نام نہیں لیتا، ائمہ اہل سنت امام فخر الدین رازی سمیت سارے اکابر ائمہ اہل سنت یہ بیان کرتے ہیں کہ من سب اصحابی میں وہ صحابہ بھی شامل ہیں جنہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو قتل کیا تھا، جنگیں ہوئی تھیں. لہذا بیان کرتے ہیں حضرت قاضی ایاز شفا شریف میں، وہ بیان کرتے ہیں کہ تمہیں اس معاملے میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں، تمہیں فیصلہ کرنے کا اختیار ہی نہیں دیا گیا. جب صحابہ میں معاملات دراز ہو گئے، اختلافات پیدا ہو گئے، تو تین گروپ بن گئے. یاد رکھیں، ان تین گروپ میں ہمیں مداخلت کرنے کا کوئی حق نہیں دیا گیا. تین گروپ بنے اختلافات میں. ایک طبقہ صحابہ کا ہوا، انہوں نے اجتہاد کیا، اور اجتہاد میں انہوں نے یہ سمجھا کہ ہم حق پر ہیں، باقی سامنے وہ باغی ہیں. تو جو ہی ان پر یہ راز کھلا، ان پر واجب تھا کہ ان سے جنگ کرے. ایک وہ طبقہ، ان کے مخا جن سے انہوں نے جنگ کی، انہوں نے بھی اجتہاد کیا، غور کیا مسائل میں، غور کیا، انہوں نے کہا کہ ہاں یہ ہمارا مخالف ہے، ہمیں بھی ان سے جنگ کرنی چاہیے. تیسرا وہ طبقہ جو اشتباہ میں رہا، جن پر معاملہ پردے میں رہا، آیا نہیں ہوا کہ کس کی طرف جائیں، حق کو وہ حق تک نہ پہنچے اور نہ پہنچ سکے، وہ الگ رہے، خاموش رہے. یہی وجہ ہے کہ تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے، صفین کا جائزہ لیں، جمل کا جائزہ لیں، تو پتہ چلے گا ایک ایسا بھی طبقہ ہے جو خاموش ہے، ایک وہ طبقہ ہے جو میدان میں ہے، ان کے سامنے ایک وہ طبقہ ہے جو برسر عمل ہے، ایک وہ طبقہ جو خاموش ہے. یہ تین طبقے ہوئے، اور تینوں طبقے اپنے اپنے اجتہاد پر قائم ہیں. حضرت علامہ سعد الدین تفتازانی شرح صاحب شرح مختصر المعانی وہ بیان کرتے ہیں کہ تمام امور میں صحابہ کے، تمام معاملات میں حضرت علی حق پر تھے. اب اہل سنت کا آخری نظریہ، حضرت علی حق پر تھے. جنگ جو ہوئی ان کے ساتھ، دیگر صحابہ، حضرت امیر معاویہ کے ساتھ معاملات ہوئے، یا جو بھی معاملہ ہوا حضرت عائشہ صدیقہ کے ساتھ، اور جو بھی جنگیں ہوئی صحابہ کے آپس میں، فرماتے ہیں کہ سارے معاملات میں، سارے امور میں حضرت علی حق پر تھے. آگے بیان کرتے ہیں، والتحقیق بأنهم كلهم عدول، فرماتے ہیں کہ حضرت علی حق پر تھے، اور جو ان کے مقابلے میں آئے وہ باغی تھے، مگر سب کے سب عادل تھے، سب کے سب عادل تھے. ان کا جرم نہیں تھا،
بلکہ ان کی کوشش تھی انہیں ایک نیکی ملے گی اور ایک ثواب ملے گا، ایک نیکی کا ثواب ملے گا، اور جو حق پر تھے حضرت علی کے ساتھ میں انہیں 10 نیکیوں کا ثواب دیا جائے گا۔ حضرت سعد الدین تفتازانی نے اہل سنت کے اس نظریے کو بالکل واضح کر دیا۔ اب بعد میں ہم اگر یہ کوشش کریں کہ ہم صحابہ کو ان کی شان میں تبرہ بازی کریں اور ان کی توہین کریں، ان کی تنقیص کریں اور اہل بیت سے جدا کریں تو یہ گوارا نہیں ہے۔ آخری بات سن لیں، اہل بیت اور صحابہ یہ دونوں آیا ایمان کے لیے ضروری ہے یا نہیں؟ سب سے پہلے ایک حدیث بیان کر دیتا ہوں، لا یؤمن عبد حتی اکون احب الیہ من نفسی وعطرتی احب الیہ من عطرتی واہلی احب الیہ من اہلہ وذاتی احب الیہ من ذاتہ۔ آقا کائنات نے ارشاد فرمایا کوئی شخص کامل ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنے آپ کو میری ذات سے، وہ مجھے اپنی ذات سے زیادہ محبوب نہ جان لے، میری آل کو اپنی آل سے زیادہ پیارا نہ جان لے، میرے گھر والے کو اپنے گھر والوں سے زیادہ محبوب نہ جان لے اور میری ذات کو اپنی ذات سے زیادہ محبوب نہ سمجھ لے، ایمان والا نہیں ہو سکتا۔ فرمایا مثل اہل بیتی کسفینتی نوح من رکبہا نجا ومن تخلف عنہا غرقا۔ فرمایا کہ میرے اہل بیت یہ نوح علیہ السلام کی کشتی کے مانند ہے، جس طریقے سے کشتی میں جو سوار ہو گئے تھے بچ گئے تھے، اور جنہوں نے مخالفت کی تھی سوار ہونے سے انکار کیا تھا، ایمان والے نہیں تھے، وہ سب غرق ہو گئے۔ میرے اہل بیت کشتی کے مانند ہیں، ایمان والے ہو اسی کشتی پہ سوار ہو جاؤ۔ اب رافضیوں نے اسی حدیث کے ٹکڑے پر عمل کرنا شروع کیا، کشتی پہ سوار تو ہو جائیں مگر ایک بات، ایک علم نجوم کی بات ہے، جب کشتی پہ سوار ہوں گے تو جانتے ہیں علم نجوم کے ماہرین کہ کشتی پہ سوار ہونے کے بعد راستہ کا پتہ وہ ستارے سے لگایا جاتا ہے۔ کس سے لگایا جاتا ہے؟ ستاروں سے لگایا جاتا ہے۔ تب میرے آقا نے فرمایا اصحابی کن نجوم بیائیہم اقتدیتم اہتدیتم، اے کشتی اہل بیت پر سوار ہونے والے فقط اسی کشتی تک محدود نہ رہ جانا، میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، انہیں دیکھتے جاؤ راستہ طے ہوتا چلا جائے گا، راستہ طے ہوتا چلا جائے گا۔ قربان جائیں ائمہ اہل سنت پر، انہوں نے فرمایا جنہوں نے فقط کشتی کو اپنایا وہ رافضی ہو گئے، جنہوں نے فقط صحابہ کے دامن کو اپنایا وہ خارجی ہو گئے، درمیان کا جو راستہ ہے ایک ہاتھ میں اہل بیت ایک ہاتھ میں صحابہ کا دامن ہے، وہی سنی اور وہی کامیاب ہے، وہی کامیاب ہے۔ مثل اہل بیتی کا سفینتی نوح، یہ کشتی نوح کی مثال اہل بیت کی ہو گئی، اور اصحابی کا نجوم کشتی پہ بیٹھ کر صحابہ جو ستارے کے مانند چمک رہے ہیں دمک رہے ہیں، ان کو دیکھ لو اور دیکھ کر ان کی پیروی کر لو، ہدایت پا جاؤ، نجات مل جائے گی۔ یہ ہے اہل سنت کا جو درمیان کا راستہ ہے، ہمارے بزرگوں کا راستہ ہے۔ دوسری بات جو خلافت کے تعلق سے ہے، حضرت ابوبکر صدیق افضل البشر بعد الانبیاء ہیں اہل سنت کا، اس پر اتفاق اور اجماع ہے، اس میں بالکل کوئی رائے نہیں، ان کے بعد بغیر کسی اختلاف کے اہل سنت کے سارے ائمہ کا اس پہ اتفاق ہے کہ حضرت فاروق اعظم امیر المومنین بعد حضرت ابوبکر صدیق ہوئے، ان کے بعد اختلاف اہل سنت میں ہوا۔ بعض اس کے قائل ہیں جیسے حضرت علامہ سعد الدین تفتازانی، حضرت امام نسائی، حضرت امام عبد الرزاق، وہ اس طرف گئے ہیں کہ حضرت علی حضرت عمر کے بعد ہیں اور حضرت عثمان حضرت علی کے بعد ہیں، یہ اہل سنت کا نظریہ ہے۔ اس میں اختیار ہے، اس میں اختیار ہے۔ اول امیر المومنین حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بے شمار فضیلت، وہ الگ موضوع ہے، انشاءاللہ کبھی بیان کریں گے۔ اور دوسرے ان کے بعد امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم، ان کے بعد اہل سنت کا بیشتر ائمہ اس پر گئے ہیں کہ عثمان غنی ہیں، اور ہمارے اہل سنت کے بعض ایسے اکابر علماء ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ حضرت علی ان سے پہلے ہیں۔ یہ تو خلافت صغرا کی بات ہوئی۔
خلافت کبریٰ یہ ہے کہ حضرت مولائے کائنات سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے اول خلیفہ خلافت باطنی کے ہیں، سب سے اول خلیفہ۔ صوفیاء کرام اس خلافت کو خلافت کبریٰ کہتے ہیں، بڑی خلافت حضرت علی۔ کیوں؟ دیکھیے معاملہ برابر رکھا گیا۔ حضرت علی کے پاس ہم نے کہا دو ڈگری، ایک اہل بیت رسول کے گھر والوں میں شامل ہیں اور دوسرے ان کے پاس صحابیت کی ڈگری ہے۔ تو یہ عقیدہ اب ہمارے سامنے واضح ہو گیا کہ ہمارے جتنے بھی اکابر علماء اور ائمہ ہیں اہل سنت کے، اہل سنت کے موضوع ہی یہی ہے کہ دونوں میں کیا ہے، تو ہم نے بتا دیا کہ ہم ایسے لوگ ہیں اور اہل سنت والجماعت ایسی جماعت ہے جو صحابہ اور اہل بیت دونوں کو لے کر چلنے والی جماعت ہے، اور دونوں پر اعتقاد ہے، دونوں پر ایمان ہے، دونوں کو تسلیم کرتے ہیں۔ اور جو لوگ ان سے الجھنے کی کوشش کی وہ کون ہے؟ قرآن کہتا ہے انؤمن کما آمن السفہا، جب ان سے کہا جاتا ہے اللہ کو رسول کو مانو، جیسے یہ مانتے ہیں کہتے ہیں اچھا ہم ایمان لائیں جیسے یہ بیوقوف ایمان لاتے ہیں۔ اس وقت سفہا سے مراد صحابہ لیے جاتے تھے، کیونکہ سامنے ایمان والے ہم نہیں صحابہ تھے، سارے صحابہ کو بیوقوف اس زمانے میں منافقین نے کفار نے کہا تھا ہم ایمان لائیں جیسے یہ بیوقوف لاتے ہیں۔ قرآن نے پلٹ کر جواب دیا اللہ انہم ہم السفہا، خبردار یہ بیوقوف نہیں محمد کے دیوانے، ان کا کلمہ پڑھنے والے بیوقوف نہیں، بیوقوف یہ خود ہے۔ پھر منافقین نے کہا لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ، کہا جب ہم مدینے میں داخل ہوں گے تو ہم عزت والے لوگ ہیں ذلت والوں کو ذلیلوں کو نکال دیں گے۔ لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ، قرآن نے کہا اچھا تم عزت والے ہو، سنو عزت والا کون ہے؟ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ، یہ ایمان والے ذلیل نہیں ہیں صحابہ، صحابہ کو ذلیل کہنے والے اس وقت کفار مشرکین اور منافقین تھے، اور آج صحابہ کو ذلیل کہنے والے یہ ایمان والے پھر رہے، کون سا ایمان ہے تمہارا؟ قرآن نے کہا صحابہ ذلیل نہیں، بلکہ ذلیل عزت ان کے لیے نہیں بلکہ عزت اللہ کے لیے ہے، اللہ کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے۔ ان الذین یحادون اللہ ورسول، وہ لوگ جو اللہ اس کے رسول کو تکلیف پہنچاتے ہیں وہی سب سے زیادہ ذلیل ہیں، جو تکلیف پہنچاتے ہیں وہی سب سے زیادہ ذلیل ہیں۔ یہ بیوقوف منافق اور یہ غدار اسلام، یہ اپنے آپ کو عزت دار گردانتے ہیں، عزت دار یہ نہیں ہے بلکہ عزت دار تو یہ میرے محبوب کے دیوانے ہیں، یہ صحابہ کی جماعت، یہ عزت داروں کی جماعت ہے۔ حضرات محترم، بیشتر احادیث صحابہ کرام کے تعلق سے اور بے شمار فضائل کی حدیثیں حضرات اہل بیت علیہم السلام کے تعلق سے آج بھی کتابوں میں درج ہیں، ہم پڑھتے ہیں اور پڑھاتے بھی رہتے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا ہے کہ رب قدیر ہمیں اہل سنت والجماعت کے صحیح نظریے پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحابہ کرام کے جو آپسی اختلافات تھے ان اختلافات کے تعلق سے نہ تو رب نے یہ فرمایا کہ ہم تم سے سوال کریں گے، تم کو اس کا جواب دینا پڑے گا، جب ہم کو اس کا مکلف بنایا ہی نہیں گیا تو ہم کون ہوتے ہیں اس میں دماغ لگانے والے؟ ہمارا کام ہے جو اللہ اس کے رسول نے ہمیں پیغام دیے ہیں ان پیغامات پہ اپنی زندگی کو ڈھال دیں، یہ ہمارا کام ہے، نہ یہ کہ حضرت امیر معاویہ خطا پر، حضرت خطا پر وہ حق پہ نہیں تھے، بات واضح ہو گئی، لیکن تبرے کی گنجائش نہیں ہے، غیبت کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے کہ منصب صحابیت پر فائز کا لحاظ اہل سنت کو رکھنا چاہیے، اور وہ لوگ جو اپنے گلے میں پٹا اہل سنت کا ڈالے ہوئے ہیں انہیں خیال رکھنا چاہیے کہ اہل بیت بھی ہمارا ایمان، ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، اور صحابہ، جماعت صحابہ اور سارے صحابہ بھی ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، دونوں مل کر ایمان کامل ہوتا ہے الحمدللہ تعالی۔ ہم اپنے اکابر اور ائمہ اہل سنت کی خدمات پر سو سو جان سے قربان ہیں کہ انہوں نے مکمل طور پر ہماری اصلاح فرمائی، اور اصلاح
کتاب کی شکل میں، تحریر کی شکل میں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ اب یہ تو ہم پر احسان ہے، قوم پر احسان ہے کہ حضور صاحب سجادہ نے یہ ابھرتا ہوا اختلافی موضوع سامنے میں بیان کیا اور رکھا تاکہ عوام اس سے باخبر ہو جائیں اور اہل سنت کی کشتی پہ سوار ہو جائیں۔